वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आप सबके? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं बाजी? अल्हम्दुलिल्लाह। शुरू करते हैं हम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी, अहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरतुल अलक आज के लिए तैयार करनी थी हमें। शुरू करते हैं हम। जी अंबर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप शुरू करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। इसमें इक़रा जो है वो फ़िल अमर है, फ़िल अमर है। और इसका जो रूट वर्ड है वो काफ रा हमजा है, और इसका जो फाइल है वो अंता है। शाबाश। आगे फिर बता। और बिस्मी जो है ये मुरक्कब जारी है, और रब्बी का जो इसमें रब्बी भी मुरक्कब इजाफी है, और रब्बी का भी मुरक्कब इजाफी है। वेरी गुड। और अल्लज़ी इसम मौसूला है, खलक़ा जो है वो फ़िल माजी है, और रूट वर्ड इसका है खा लाम काफ, और इसका फाइल भी हुआ है। ठीक है, आगे बताएं। औला का फिर कोई फिर आ रहा है जो भी आपने बताया था। आगे अल इंसाना बताइए। इंसाना मिन अलक। इंसाना जो है वो मफ़ऊल बिही है, और मिन अलक जो है वो जार और मजरूर है। ठीक है। फिर उसके बाद आ रहा है इक़रा व रब्बुका। इक़रा व रब्बुका, जी वो कर लिया। वा जो है वो वाओ इस्तनाफिया होगा इसमें। जी जी। व रब्बुकल अकरम, इसमें रब्बू का जो है ये मुरक्कब इजाफी है, और रब्बुकल अकरमु में जो अकरमु है वो इस्म तफदील है। और फिर उसके बाद अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, अल्लज़ी इस्म मौसूला है, अल्लमा जो है वो फ़िल माजी है, इसका रूट वर्ड है ऐन लाम मीम, और इसका फाइल है हुआ। बिल कलम जो है वो जार और मजरूर है, मुरक्कब जारी है। फिर आ रहा है अल्लामा। एक मिनट थोड़ा सा बस। अंबर, रब्बु, ये जो अल अकरम है इस्म तब्दील है, ठीक है जी। ये सिफ्त है ना, किसी चीज की खूबी बयान हो रही है जी। किसकी सिफ्त है? ये रब्बू की, ये मुरक्कब तौसीफी बनेगा। फिर कैसे, क्या है? मुरक्कब तौसीफी प्रोनाउंस करें आप। रब्बुकल अकरम तो नहीं आएगा फिर बीच में। रब्बुल अकरम। रब्बुल अकरम, रब्बुल अकरम। रब्बू का तो इजाफी है ना। जी। रब्बुल अकरम वो बनेगा तौसीफी।
ٹھیک ہے. توصیف. علامہ آپ نے کہا کہ ماضی ہے اور فائل کیا ہے جی اس کا؟ فاعل اس کا ہوا. ٹھیک ہے. تو یہ ماضی مزید ہے. صحیح ہے. فعل کہ ماضی نام کے مزید ہے. اوپر ہمیں تشدید نظر آ رہی ہے نا. جی اگر تشدید نہیں ہوتی ایسے ہوتا علامہ تو پھر ہم اس کو ماضی معروف ثلاثی، کہتے ہیں. ہاں ثلاثی میں جرد ہوتا ہے، لیکن یہ ثلاثی مزید ہے علامہ. ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر. جی انیسہ آپ آگے کنٹینیو کریں. جی علامہ. نمبر 5. جی جی علم الانسان ما لم يعلم. علم علامہ. الانسان ما لم جی يعلم. جی علامہ فعل ہے، ماضی ہے، اور ہوا اس کا فاعل ہے. عین لام میم ثلاثی مزید ہے، صحیح. اور عین لام میم اس کا روٹ ورڈ ہے. الانسان مفعول بھی ہے. انسان ہے، انسان نہیں انسان. الانسان، الانسان منصوب ہے تو یہ مفعول بھی ہے. ٹھیک ہے. ما موصولہ ہے، اور لم یعلم، لم جو ہے جو یعلم مضارع ہے، اور لم اس کو مجزوم کر دیتا ہے نا یعلم کو. ہو رہا ہے یہاں پہ حرف نفی جی ہاں ہو رہا ہے. یعلم ہے، کیسے مجزوم پتا چل رہا ہے آپ کو کہ مجزوم ہے؟ یعلم ہے، میم کے اوپر ساکن لگا ہوا ہے. لام کلمہ ہے لم وہ ساکن دکھا رہا ہے ہمیں، تو یہاں پہ لام کلمہ جو ہے وہ میم ہے. میم میم پہ ہے. ہمیں ساکن نظر آ رہا ہے، اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ مضارع مجزوم ہے. فائل اور کیا ہے لم اس کا؟ نفی ہے، فاعل ہے ہوا. ہوا. ٹھیک ہے. اچھا کلا. ایک منٹ. جی جی یہ جو ماں ہے موصولہ کا آپ نے کہا. جی جی ما موصول ہے. جی ہاں تو ویسے تو یہ مبنی ہوتا ہے نا، یہ اپنی حالت اعرابی حالت شو نہیں کرتا ہے. جی جی لیکن آپ کے خیال میں یہاں پر کیا ہوگی اس کی اعرابی حالت اگر اس کو انالائز کرنا ہو؟ اچھا ایک بات میں کہوں کہ جب ماں موصولہ جب آتا ہے جی جی تو آپ نے اس کو، میں سب سے بات کر رہی ہوں ٹھیک ہے، اس میں جو ہے مذکر واحد اس طرح کر کے کرنا ہوتا ہے. موصولہ میں ہمیں ایسا نہیں ہے کہ عدد اور جنس نہیں مارک کرنے ہوتے، وہ تو اسم ظرف میں ہوتا ہے نا. جی جی ہمیں عدد اور جنس نہیں مارک کرنے ہوتے، وہ اعرابی حالت وہ کرنی ہوتی. لیکن یہ جو موصولہ ہے اس میں بھی کچھ لوگوں نے جو ہے وہ انالیسز میں بلینک چھوڑ دیا تھا. اس میں ماں موصولہ جو ہے اس کا انالیسز کیا ہوگا کہ یہ اس موصولہ آپ نے آئیڈینٹیفائی کیا، پھر آپ اس کو واحد، مذکر اور آگے پھر آپ جیسے اس کو انالائز کرتے ہیں. ٹھیک ہے صحیح. تو اب مجھے بتائیے اس کی اعرابی حالت کیا ہوگی انیسہ یہاں پہ؟ اس اگر کی آپ اس حالت جو کچھ ہے تو یہ اس کی حالت وہ ہے مخص رفع ہونی چاہیے. جو کچھ نہیں وہ جانتا نصب ہے. اچھا صحیح نصب ہے اس میں. اور جب نصب ہے تو پھر حالت کی وجہ کیا ہوگی؟ حالت کی وجہ ہوگی مفعول بھی ثانی ہوگا. شاباش ویری گڈ. کیونکہ الانسان مفعول بھی پہلے ہی آپ مارک کر چکے ہیں، وہ سمجھے کہ وہ پہلا مفعول بھی تھا، اور دوسرا جو ہے یہ ماں موصولہ جو ہے وہ مفعول بھی ثانی ہے، اس کی اعرابی حالت نصب ہوگی. شاباش آگے بتائیے. کلا. کلا یقیناً مطلب اسٹریس کے لیے آ رہا ہے، ہرگز یقیناً. اور ان حرف نصب ہے، یہ حرف تاکید بھی یہاں پر آ رہا ہے. ان الانسان اسم و ان ہے نا، الانسان. کلا کو آپ نے کیا بتایا، کیا ہے یہ؟ اسم فعل حرف؟ یہ حرف ہی ہے نا حرف ہے. یقیناً. ٹھیک ہے. جی آپ کے پاس یقیناً ان ترجمہ لکھا ہوا ہے اس کا؟ میرے پاس یقیناً لکھا ہوا ہے نا اسٹریس کے اس پہ ٹھیک. کہ یقیناً بلا شبہ. ان حرف نصب ہے اور بلا شبہ اس کے معنی. اور الانسان اسم ہے اور اسم و ان ہے. ٹھیک. لا یطغی لام حرف تاکید ہے، اور یطغی جو ہے فعل مضارع ہے.
اور توئیں غین یا اس کا روٹ ورڈ ہے، اور لام جو ہے وہ تاکید کے بتائیے، معنی میں ہے۔ فائل بتائیے اس میں۔ فائل اس کا ہے ہوا ہوگا۔ ہوا، ٹھیک ہے۔ جی تو غین یا ہے تو یہ کون سا روٹ ورڈ ہے؟ یہ ناقص الیائی ہے، اور یہ جو ناقص الیائی کا جو ہوتا ہے رول نمبر 3 یہاں پر اپلائی ہو رہا ہے، کون سا رول نمبر؟ کیونکہ ہے میں نے رول نمبر 3 اپلائی ہوگا، دوبارہ بولیں، کون سا رول یہ نمبر؟ رول 3 اپلائی ہوگا، 3۔ میں پوچھ نہیں ہوگا۔ بتائیے کیسے؟ یہ میں نے خود جیسے اپنا انالیسس کرا ہے، چیک کرا ہے، ناقص الیائی ہے نا تو یہ حرکت ہے، اس پر حرف علت حرکت ہے، اور ما قبل حرف علت حرکت ہے، اور اس سے ما قبل زبر ہے، ساکن نہ رہے نہیں، یہ تو غین یا جو روٹ ورڈ ہے یہ باب فتح سے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے ٹھیک ہے، کہا کہ یہ یتغا کیا ہے، ماضی ہے یا مضارع ہے؟ مدارے ہے مضارع ہے، ٹھیک ہے۔ جی۔ اب بتائیے باب فتح سے تو غین یا ڈالیں کیا بنتا ہے؟ فتح سے اس میں مدارے کیس میں بتاؤں، فتح مضارع ہوا بنانا ہے نا آپ کو، کیونکہ یہ مضارع ہے یا نا، تو یہ تو جی جی غین یا باب فتح، یفتح یفتح فتح یفتح یفتح سے کیا بنا، یفعلو کے وزن پہ آپ کو بنا، ٹھیک ہے۔ تو غین یا کو یفعلو کے وزن پہ ڈالیں تو کیا بن کے نکلتا ہے؟ یتغیو یا تو غیو، ٹھیک ہے۔ تو یا تو غیو پر اب کون سا اپلائی ہوگا؟ یہاں پر وہ رول نمبر 3 اپلائی ہوگا، اور یہ جو حرف علت رول نمبر 3 کیا کہتا ہے؟ متحرک ہے، حرف علت متحرک ہو اور ما قبل زبر ہو تو حرف علت جو ہوگا نا وہ الف میں تبدیل ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور رول جیسے نمبر یا 3 آپ ہوگا، کہہ رہی ہیں، آپ رول نمبر 3 کہہ رہی میں ہیں؟ رول جی جی ناقص کا 3 رول نمبر 3 نہیں، رول نمبر 3 تو یہ نہیں ہے، نہیں کوئی سوری، ایسا رول ہوتا ہے کہ نمبر اگر 1 ہے، ایک لفظ میں 2 حروف رول علت نمبر ایک ساتھ آ جائیں۔ نہیں سوری، رول نمبر 1 رول نمبر 1، یس۔ اب بولیں رول نمبر 1 کیا کہتا ہے ناقص کا؟ رول نمبر 1 ہوتا ہے حرف علت متحرک ہو اور ما قبل فتح ہو زبر ہو تو حرف علت اپنی حرکت وہ الف میں چینج ہوتا ہے، یا کے اوپر سے یا کو ہٹا کے الف چینج کریں گے، لیکن اگر واوی ہو تو کھڑا الف ہوگا، اور اگر یا ہوتا ہے نا تو الف مکسورہ آ جاتا ہے، تو یہاں پر الف مکسورہ لگا ہوا ہے غین کے اوپر یا تو حرف علت متحرک ہو اور ما قبل فتح ہو یا زبر ہو اس سے پہلے، ٹھیک ہے، تو حرف علت الف میں تبدیل ہو جاتا ہے، اور ناقص واوی میں اسے کھڑے الف کی صورت میں لکھتے ہیں، اور ناقص یائی میں اسے الف مکسورہ کے اس میں لکھتے ہیں، ٹھیک ہے نا، انداز میں لکھتے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے وہ الف مکسورہ کے انداز میں ہی لکھا ہوا ہے، ایسا ہی ہے۔ ٹھیک، رول نمبر 1 تھا، سوری میں رول نمبر 3 بار بار بول رہی تھی۔ ان حرف شرط ہے، اور رأہو رأ ہے فعل ہے، ماضی ہوا ہے، اور ہو جو ہے اسم ضمیر اٹیچ ہے مفعول بھی شو کرے، کا اور روٹ ورڈ بتائیے۔ اس کا روٹ ورڈ رأ، را را حمزہ اور یا، ٹھیک ہے۔ اور یہ چیز استغنا، جو بھی استغنا ہے یہ تو اسم ہے، استغنا، استغنا اسم ہے، اور اسم ہے، اسم یہ اسم ہے نا، میرے پاس پائنے تو بے پرواہ لکھا ہوا ہے،
मेरे पास और इसके मायने बेपरवाह लिखा हुआ है ना। सही, मैंने वो सेंस दिया, लेकिन दिखने में तो ये वो लग रहा है, फेल लग रहा है ना। ये जो पीछे जो मैंने एनालिसिस किया ना, लयत वक्त, और लेकिन ये फेल लोगों के पास क्या तर्जुमा लिखा हुआ है इस्तिग़ना का? बेपरवाह ही लिखा हुआ है। इसम के मायने में आ रहा है, लेकिन दिखने में ये फेल नजर आ रहा है। जी, और इसका भी जो रूट वर्ड है गैन, और इसी जो रूल नंबर 1 रूट यहीं वर्ड पर क्या है? लिखा होगा, रूट वर्ड क्या है? गैन नून या, गैन नून या। कौन सा फेल है, माजी या मुदारे? मुदारे, नहीं, माजी हुआ है और माजी मजीद है। ये जो ता में नजर आ रही है ना, वो माइंड थोड़ा सा वो कर रही है हमारा। ता जो है, ये माजी मजीद के जो बाब होते हैं ना, उस बाब की ता आएगी, उसके हर लफ्ज में जो है ये ता आएगी। ठीक है ठीक है। तो फिर यहाँ पे बेपरवाह मायने का हुआ है, तो समझ में नहीं आ रहा मुझे। वो मेरे बेपरवाह हुआ। पास अच्छा हुआ है, ठीक है, तो फिर माजी हुआ। अन हरफ शर्त थे, बस ठीक और ये है, ठीक मैंने है बात बताया ना, अनीसा, फेल बस है। इस्तिग़ना ठीक के है। बता दिया, आयत नंबर 7 तक। जज़ाकल्लाह खैर। जी, शाहिदा जी आगे कंटिन्यू करें। इला हर ताकीद और इला रब्बी, ये मुरकबे जारी हो रहा है, और का ये दोनों मिलके यानी मुरकबे जारी और इजाफी। इन्ना इला रब्बी का रुजा, ये भी इसम है। इन्ना इन्ना की के बाद हमें इन्ना बोले मुरकबे जारी है, तो बड़ी खबर मुकद्दम खबर है, और फिर मुब्तदा तो रुजा होगा। हाँ, रुजा मुब्तदा होगा। तो मुब्तदा क्या कहलाता है इन्ना वाले जुमले में? हाँ, इस्मो इन्ना, इस्मो खबर। हाँ, नहीं, खबरू इन्ना, इस्मो इन्ना इन्ना, इन्ना खबरू इन्ना। हाँ, इस्मो खबर और इन्ना। रुजआ जो है वो इस्मो इन्ना है, और इल्ला रब्बी का वो उसकी खबर है। ठीक है, हाँ, चलिए खबर आगे मुकद्दम होगा। बताइए। अरअयतल्लज़ी यन्हा। इस्तिफाम में हरफ इस्तिफाम। राई, राईता माजी फेल है, ये माजी अंता। सही, रा अमजा या, ठीक है। रा अमजा या ही है। हाँ, अल्लज़ी फिर इसम मौसूला है, और यन्हा ये माजी मुदारे है। नून हा या, माजी भी और मुदारे भी। ओ सॉरी बाजी, ये मुदारे मुदारे, माजी फाइल मुदारे हुआ बताइए। का है ये। हुआ, शाबाश। हुआ, रूट वर्ड, नून हा या, कौन सा रूट वर्ड है? नून हा और या। नहीं, ना हा रूट वर्ड नहीं, की किस्म हाँ कौन नहीं, सी है? ये नाकस से आई। बताइए, नाकिसियाई ये यन्हा कैसे बना? बाजी ये आखिरी नून, वर्ड को ये साकिन करते हैं आप, नून और हाँ या इससे बाप पहले फतहा से बनाइए, और बताइए। बाप बाप फतहा। फतहा, फतहा, हुआ मुदारे बनाइए। हाँ बाजी बनाते हैं। मुझे पहले फतहा तो देखना पड़ेगा। फतहा यफ्तहु, हाँ, अच्छा, यफ्तहु, तो यफअलु के वजन पे यन, बनाइए। हाँ, यन हायु। यनहयु, हम्म, ठीक है। यन अब कौन सा हायु। रूल हाँ, अप्लाई होगा नाकिस का? अब ये या को साकिन करेंगे। नहीं नहीं, आप वो रूल बताइए बाजी मुझे। बाजी अब मैं देखो, तो रूल अब ढूंढूंगी, फिर एक मिनट। नहीं, मैं बताती हूँ ना। रूल नंबर 1 क्या कहते हैं नाकिस का? कि हर इल्लत मुतहरिक हो, उससे पहले जबर हो। हाँ बाजी, अब
میرے پاس لکھا ہوا سامنے نہیں ہے. تو حرف ہاں علت جو ہے وہ ہاں الف میں تبدیل ہو جاتا ہے. متحرک کی ہاں کس میں تبدیل ہو جاتا ہے باجی؟ حرف علت متحرک ہو. اور میں تینوں رولز پڑھتی ہوں, آپ مجھے بتائیے گا, سن لیں پہلے آپ, ٹھیک ہے. رول نمبر 1 ناقص کا کہتا ہے کہ حرف علت متحرک ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو حرف علت الف میں تبدیل ہو جاتا ہے. باجی یہی ہے باجی, متحرک بھی ہے سن لیں اور رول اس سے نمبر پہلے 2 کیا کہتا ہے, وہ بھی سن لیں ذرا. رول نمبر 2 کہتا ہے کہ اگر مضموم حرف علت سے پہلے, مضموم یعنی پیش والا حرف علت ہو, اس سے پہلے پیش یا زیر ہو. پیش یا زیر مل رہا ہے؟ اچھا نہیں نہیں مل رہا ہے تو ٹھیک ہے. پھر تیسرا رول تو ہے ہی شروع اس طرح سے ہوتا ہے کہ اگر ایک لفظ میں 2 حروف علت ایک ساتھ آ جائیں, 2 حروف علت تو آ ہی نہیں رہے یہاں پر, ٹھیک ہے. تو پہلا والا ہی جو ہے وہ اپلائی ہوگا, اور وہ کون سا ہے, حرف علت متحرک ہو اور اس سے پہلے زبر ہو تو حرف علت الف میں تبدیل ہو جاتا ہے. اور ناقص واوی میں اسے کھڑے الف کی طرح لکھتے ہیں, اور ناقص یائی میں اسے الف مکسورہ کی صورت میں لکھتے ہیں. تو یہاں پر کون سا ہے, یہ ناقص واوی ہے یا یائی ہے؟ ناقص یائی اور الف مکسورہ لکھا ہوا ہے, الف مکسورہ کی شکل میں. تو آپ کو سمجھ آئیے کہ یتغیو سے سوری ینہیو سے ینہا کیسے بن گیا؟ آپ نے ہی تو بنایا, آپ نے ہی تو بنایا. ہاں بنایا تو باجی, پھر لیکن اتنی ٹھنڈی میں نے آہٹ کیوں کر کانفیڈنس سے رہے نہیں ہیں؟ بنایا نا, ہاں میں نے اپنے بنایا تو ہے, آپ نے کہا اور میں نے بنایا. جب مجھے خود بولنا آ جائے گا تو مجھے تسلی ہوگی. الحمدللہ, ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن وہی بات ہے کہ یہ تو نئی نئی چیزیں ہیں نا, تو ایک دم سے کیسے ذہن میں آئیں گی. جب پرانی پکی ہوتی جائیں گی تو پھر وہ ہمارے سمجھے کہ ایک ریفلیکس ایکشن کا حصہ بن جائیں گی. لیکن ابھی بھی کوئی نقصان تو نہیں, کوئی غلطی تو نہیں ہے. آپ نے خود ہی بتایا, میں نے تو آپ کے سامنے رولز پڑھے تھے, آپ نے خود ہی کہا کہ ہاں یہی ہے. میں نے کہا دوسرا تیسرا بھی سن لیں. تو آپ تو اتنی شارٹ تھی, آپ کو تو پکا پتا تھا کہ آپ نے کہا نہیں پہلے سے ہی ہے, یہی ہے نا. تو الحمدللہ باجی آپ کا ساتھ ہوگا, انشاءاللہ آگے بڑھ جائیں گے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے ہمارے. ٹھیک ہے, آگے بتائیے. ابدن یہ بھی ابدن یہ پھر اچھا اسم ہے, ایک منٹ یہ جو اور یہ الذی تھا شاید باجی, ارایت الذی, الذی آپ نے کہا کہ اسم موصول ہے, ٹھیک ہے. جی حالت کیا ہوگی اس کی, الذی خرابی حالت کیا ہوگی؟ باجی نصب ہوگی. کیسے؟ اس سے پہلے وہ آ رہا ہے نا فعل. شاباش, فعل کے بعد ایک اسم موسٹلی حالت نصب نہیں ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے. تو اور وہ کیا بن کے آتا ہے جب حالت نصب میں ہوتا یہ ہے؟ وہ بن گیا مفعول. مفعول بھی. شاباش. تو الذی یہاں پہ ہے اسم موصولہ, لیکن اس کی اعرابی حالت آپ کیا لکھیں گی؟ حالت نصب, اور حالت کی وجہ میں آپ لکھیں گی مفعول بھی. جی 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 ٹھیک ہے, ابدن بتائیے. ہاں ابدن اسم میں, اور یہ بھی نصب میں آ رہا ہے کیونکہ اس سے پہلے فعل آ رہا ہے, اور یہ بھی مفعول بھی ہے. ٹھیک ہے, اذا اسم درک مفعول فیہ. شاباش, ویری گڈ. صلی, صلی یہ فعل ہے ماضی ہوا کا, اور صاد لام یا ہے, بہت اور لام اس میں بھی واو. وہی روٹ. اچھا باجی میرے میں تو یہاں چلو واو. ماضی مزید ہے یہ. اچھا ماضی مزید ناقص واوی ہے نا, لیکن مزید والا ہے تب بھی ہم اس کو ورک آؤٹ نہیں کریں گے. آگے بتائیے. ارأیت ان کان علی الہدی, ارأیت آپ پہلے بتا چکے ہو, ان کان علی الہدی بتائیے. کیا بتاؤں باجی, آپ میرا آواز صحیح نہیں. آیت نمبر 11. ٹھیک ہے, ہاں. ارأیت تو وہ تو آپ نے بتا دیا. استفہام میں ان حرف شرط ہے, ہوں, اور کانا میرا خیال ہے کانا فعل ہوا کا فعل ہے. اور کون سا, ماضی ہے مضارع؟
नहीं बाजी, कान कवाना काना माजी है। माजी है। अगर मुदारे होता तो क्या होता? काना यकूना। वेरी गुड, शाबाश। अब ये कौन बता रहा है फेल की कहानियां? कोई कहती है नहीं फेल कैसे कैसे पक्का आ नहीं गए हुआ, मुझे तो यकीन नहीं। फेल पक्का नहीं हुआ। बाजी मुझे हाँ, आगे चलें, शाबाश। अला, अल्लाह अल्लाह हर्फ जर है। अलल खुदा, ये मुरक्कब भी जारी हुआ। ठीक, शाबाश, वेरी गुड शाहिदाबाद जी। अब सदफ अनवर आगे कंटिन्यू कीजिए। औ अमरा, औ या है अक्फी, और अमरा फेल और बित्तकवा मुरक्कब जारी। फेल कौन सा? फेल कौन सा? आपके फेल ख्याल में से फेल अमरा, कहने से आप छूट जाएंगे सदफ? नहीं बाजी, पूरी फेल की फेल कहानी फेल बताएंगे माजी, ना। कौन सा है फेल? फेल माजी, शाबाश। माजी माजी बाजी, हुआ का इसका फाइल है। रूट वर्ड बताएं। और हमजा मीम रा, वेरी गुड, आगे बताइए अब बित तक वो। बित्तकवा मुरक्कब जारी। ठीक है, राइता तो फेल हो गया, नहीं हो माजी गया, नहीं अंता। आपने नहीं और बताया, आप बताइए अरवाइता। वो तो शाहिदाबाद जी ने राइता अंता है। क्या है? फेल माजी अंता है, और ये इस्तिफाम पूरा है। हमजा अरवाइता और पूरा फेल माजी अंता है सदफ? नहीं बाजी, इस्तिफाम है, हर्फ इस्तिफाम आ, जी, और फिर रईता जो है राई से, रवाइता, वो है रवाइता जो है वो फेल माजी फेल माजी। अंता है। ठीक है, हम रूट वर्ड क्या होगा? रा हमजा या। शाबाश, वेरी गुड, आगे बताइए। इन कज़्ज़ब व तवल्ला। इन हर्फ शर्त है अगर, और कज़्ज़बा फेल माजी हुआ है, और वतवल्ला माजी मजीद है, फेल ठीक है। माजी हुआ है। कज़्ज़बा माजी मजीद है क्योंकि इसके जाल के पर तशदीद मिल रही है हमको। और वतवल्ला भी फेल माजी हुआ है, और कज़्ज़बा वतवल्ला मुरक्कब अत्वी भी बनेगा। ठीक है, और ये जो तवल्ला है ये भी फेल माजी मजीद है। ठीक है, रूट वर्ड क्या है तवल्ला का? वाव लाम लाम, नहीं, वाव लाम या। या वाव लाम या। ठीक है, आगे बताइए। आयत नंबर 14 बताएं। अलम यालम, हम हर्फ इस्तिफाम है, ठीक है, और लम जवाज़ मुदारे है, मजूम कर रहा है यालम को, अलम यालम। शाबाश। और यालम फिर है, यालम और क्या? भी अन फेल मुदारे है, मजूम ठीक है, फाइल बताएं। हुआ। सही है, रूट वर्ड? और भी या आइन लाम मीम, आइन लाम मीम, शाबाश, आगे बताइए। भी अन्नल्लाह में तौकीद है, भी अन्नल्लाह, और अल्लाह इसमें इन्ना है, भी क्या क्या तौकीद है? तौकीद के साथ। एक मिनट बताइए, कौन क्या तौकीद है? अन्नल्लाह तो बाजी, अन्ना तो हम वो करते हैं ना, मेरे पास सिर्फ तर्जुमा के क्या हुआ है, लेकिन ये स्ट्रेस के लिए आ रहा है कि भी अन्नल्लाह यरा, कि अल्लाह देख रहा है। अन्ना यही हर्फ नसब और तौकीद जो हम करते हैं वही है, हर्फ नसब है जी, बिल्कुल स्ट्रेस के लिए आता है बेशक। बी क्या है? बेशक बी का तर्जुमा नहीं किया हुआ है, बी लेकिन जायदा बी, कहेंगे इसे, बी जायदा, बी। जी बी पहचानती हैं आप या नहीं? जी बी बी गाफिलिन, बी साथ के साथ जो हर्फ जर आता है ना। हर्फ जर, हाँ शाबाश। तो बी अन्ना जो है ये कौन सा मुरक्कब बन रहा है? मुरक्कब जारी। बी अन्ना मुरक्कब नहीं, जारी। हाँ अन्ना तो नहीं, नहीं अन्ना तो नहीं बनेगा, अन्ना तो हर्फ है बेशक, हम्म, बी है लेकिन
یہ کچھ بھی نہیں بنے گا، بی انا نہیں، کچھ بھی نہیں بنے گا. شاباش، ویری گڈ سر. آج میں چاہ رہی تھی کہ آپ کنفیوز ہوں لیکن آپ ہو ہی نہیں رہی. جزاک اللہ باجی. بی انا جو ہے، لیکن اب میری ہوں. بی Excuse انا me, جو teacher. ہے وہ دو. جی ایک بات پوچھنی ہے. جی بولے عمرانہ. یہ جو بی انا ہے اس میں بی کو کیا بی زائدہ لکھیں گے یا نہیں لکھیں گے؟ لکھ سکتے کیونکہ ہیں یہ اس کا بی ترجمہ زائدہ تو جی بولیں. جی ٹھیک ہے ٹھیک. کلاسیکل جو آواز ہم نے کٹتی ہے دیکھا باجی، تھا، کیا بول رہی تھی آپ سے دوبارہ؟ جو کلاسیکل وہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ماں نافیہ والا جملہ جو ہوتا ہے اس میں بی زائدہ ہم نے دیکھا ہے نا. جی جی ماں کے بتاتے ہیں. لیکن اگر یہاں پہ ترجمہ نہیں ہو رہا ہے اس کا تو ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ بی زائدہ. صحیح. تو بی انا جو ہے، بی بھی حرف ہے اور انا بھی حرف ہے، تو دو حروف کا تو ہم نے کوئی مرکب سیکھا ہی نہیں ہے، یہ کوئی مرکب نہیں بننا. ٹھیک ہے، تو لازمی نہیں ہے کہ ہر دفعہ بی دیکھ کر جو ہے ہم بالکل جاری کو جو ہے چھوڑ کے دیں کہ ہاں یہ جاری ہے. دیکھیں تو صحیح کہ اسم ہے یا نہیں. حرف جر بی کے بعد اگر اسم ہوگا تو پھر وہ مرکب جاری بنے گا، ورنہ اگر حرف ہی ہے جیسے یہاں پر ہے تو پھر تو کوئی مرکب نہیں بننا. ٹھیک ہے جی صدف بتائیے. اللہ بی ان اللہ ہے اسم، اور یہ اسم انا ہے بن رہا ہے نا، شاباش، بی ان very اللہ. good. اور یرا فعل مضارع ہے، اور یہ اس کی خبر بھی بن رہا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے. فائل بتائیے. یرا کی ہوا، اور روٹ ورڈ. یرا را یہ نا، را حمزہ یا. ویری گڈ، شاباش. ٹھیک ہے، چلیں جزاک اللہ خیر. صدف صدف سکندر آپ آگے کنٹینیو کریں. جی باجی. کلا جو ہے وہ حرف ہے، حرف ردا ہے، اور اس میں ان میں لا جو ہے لام توکید ہے، اور ان حرف شرط ہے. لم جوازم مدارے، اور ینتہی مدارے مجزوم ہے. ہوا ہے، اور نون ہا یا اس کا روٹ ورڈ ہے. ٹھیک ہے، یہ جو ہے مضارع مزید ہے. صحیح ہے. ہمیں یہ جو ہا آخر میں ہے، کیا یہ وہ اٹیچ ضمیر والی ہا ہے صدف؟ نہیں یہ نہیں ہے. نہیں، وہ ورڈ کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں تو وہ جی مجزوم نظر نہیں آ رہی، ساکن کے ساتھ نہیں نظر آ رہی، لیکن یہ چونکہ مضارع مزید ہے تو بھی ہم اس پر کچھ کمنٹ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے، آگے بتائیے. جی. لنصف ام میں لا جو ہے لام توکید ہے، اور نصف ام جو ہے وہ بھی مدار مزید میں آئے گا. اور سین فا نہیں، عین جو ہے مضارع اس کا مزید روٹ کیوں ورڈ ہے. کہہ رہی ہیں آپ اس کو؟ تو یہ دو زبر اور جو آ رہے ہیں، میم آ رہی ہے. میم تو وہ تجوید کا رول ہے نا، اس وجہ سے آ رہی ہے وہ. اچھا، اور اچھا وہ دو آپ، زبر بھی. نہیں دو زبر ابھی میں بتاتی ہوں. بن ناسیہ بتائیے. ناسیہ مرکب جاری ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ جو آپ لوگوں کے سب کے پاس، کیونکہ قرآن میں لکھا ہوا ہے ہمیں اسی طرح سے ملتا ہے، عین الف، یہ نصفعن کی بات کر رہی ہوں میں. ٹھیک ہے، نصفعن عین الف اور دو زبر ایسے ہی لکھا ہوا ہے. جی تو ایسے نہیں لگ رہا کہ یہ اسم ہے؟ جی لگ رہا ہے. صدف نے تو کہا کہ فعل ہے، یہ فعل مضارع ہے. اب ایک کام کریں آپ. فعل ہم ضرور گھسیٹیں گے. ہاں، فعل ہے نا متکلم. تو فعل کیا تنوین کے ساتھ ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. نہیں ہوتا نا، تو پھر یہاں کیوں نظر آ رہا ہے؟ اب آپ میری بات سنیں، یہ جو الف ہے عین کے ساتھ، اس کو ہٹا دیں آپ، اس کے بغیر آپ لکھیے یہ لفظ دوبارہ سے، لنصف. عین کے ساتھ آپ نون ملائیے، نون جیسے لکھتے ہیں نا، عین کے ساتھ ملا کے نون لکھیں اور نون کے اوپر ساکن کا نشان ڈالیں. عین کے اوپر ایک زبر آئے گا.
अब पढ़ें क्या बन रहा है। नस्फअन, और अभी जो कुरान में जो लिखा हुआ है, नस्फा, जो मुसहफ में लिखा हुआ है, वो क्या लिखा हुआ है? अलिफ दो और जबर। डबल वो एन, क्या लिखा हुआ है? दो खुद से जबर के बातें ना साथ करें, अलिफ। मुझसे बातें करें प्लीज। लनस्फानी लिखा हुआ है, लनस्फानी लिखा हुआ है, ठीक है, वही आवाज वो आ भी रही है। लनास्फान है, और जो आपने लिखा है नून साकिन के साथ वो भी लनास्फान है। ऐसे ही है, दोनों की प्रोनाउंसिएशन सेम है। जी जी बाजी। जी, ठीक है, तो एक्चुअली ये वही है जो आपने लिखा है, लेकिन ये जो नून है इसको तनवीन के साथ उसमें डिनोट किया गया। कुरान की जो लिखाई है, कुरान का जो उसलूब है, उसमें वो इस तरह से लिखा जाता है। अब आपको याद है हमने एक टॉपिक किया था कि फेले मुदारे में ताकीदी उसलूब पैदा करना। जी उसमें हमने एक नून मुशद्दद सीखा था और एक नून साकिन सीखा था। याद आया? याद तो आ रहा है कुछ कुछ। हाँ, थोड़ा सा अपने यादों के झरोकों में झांकें और ढूंढें कहाँ क्या निकलता है, और रीजॉइन कीजिए, फिर हम बात करते हैं इस पर। जी, याद आया? जी बाजी। जी सदफ, याद आ गया ये दो जबर क्या कर रहे हैं यहाँ पर? जी जी जी। जी, ये था जो हमने सीखा था कि फेले मुदारे में ताकीद पैदा करना। फेले मुदारे में ताकीद का मफहूम पैदा करने के लिए उसके आखिर में नून ताकीद का इजाफा किया जाता है। और नून ताकीद जो है वो दो तरह से मिलता है हमें। एक होता है नून साकिन, नून खफीफा जिसको कहते हैं, और एक है नून मुशद्दद यानी शद वाला नून, नून सकीला। नून साकिन जो है उसके तर्जुमे में लाजमन हमें मिलता है, और नून मुशद्दद जो है उसके तर्जुमे में जरूर बिल जरूर का मफहूम पैदा होता है। ये इंतहाई ताकीद का उसलूब है। ठीक है, आवाज नहीं आ रही। सबके पास आवाज नहीं जा रही? मैं तो आ रही है। आ रही है सदफ? आ रही है। चले, मैंने अभी यही बताया कि फेले मुदारे में ताकीद पैदा करना, जो हम आपके सामने स्क्रीन शेयर हो रहा है, यही नोट्स आपको पहले भी दिए गए हैं कि नून साकिन भी है और नून मुशद्दद भी, दोनों इक्वली समझे कि स्ट्रेस पैदा करते हैं। और नून खफीफा और नून सकीला के साथ फेले मुदारे के शुरू में लाम ताकीद भी लगाया जाता है। ठीक है, तो हमें वही मिल रहा है यहाँ पे लनस्फअन में, शुरू में लाम ताकीद भी लगाया जाता है, डबल एम्फेसिस हो जाता है। नून खफीफा या नून सकीला लगाने से मुदारे का मफहूम मुस्तकबिल के लिए मखसूस हो जाता है। ठीक है, तो नून खफीफा और नून सकीला दोनों ही से एक जैसा जोर पैदा होता है, लेकिन कुरान में नून सकीला की तो भरमार है, जबकि नून खफीफा जो है सिर्फ हार्डली एक या दो बार इस्तेमाल हुआ है। तो उसमें से एक दफा तो यही है जो आपके सामने है, बिलनस्फअम बिन नासिया। ठीक है, तो ये एक्चुअली ये दो जबर की तनवीन जो है ये नून साकिन को डिनोट कर रही है। समझ आई आपको? ये लिखने का अंदाज है, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी, प्रोनाउंस सेम होगा, आवाज एक ही आ रही है। और ये एक्चुअली जो तनवीन हम पढ़ते हैं किसी भी लेटर पर, जब तनवीन होती है तो एक्चुअली नून साकिन ही होता है जिसको कि हम प्रोनाउंस कर रहे होते हैं। आपको याद है वो जो शुरू का हम जब कायदा पढ़ते थे तो हमको बन तन सन ऐसे करके जो लिखा हुआ दिखाते थे कि डबल हरकत के साथ भी होता था और फिर एक नून साकिन के साथ भी लिखा हुआ होता था वही लेटर। याद आ रहा है? जी। ठीक हाँ है, बाजी हाँ। तो लनस्फअन क्या है? अलबत्ता हम लाजमन घसीटेंगे, और ये लाजमन कहाँ से आ रहा है? ये जो नून साकिन है वो बता रहा है हमें। एक तो स्ट्रेस लाम ताकीद है शुरू में, और एक स्ट्रेस जो आखिर में नून साकिन है वो बता रहा है, नून खफीफा जिसको हम कहेंगे। ठीक है, इज दैट क्लियर? सदफ से जी करना। जी जी बाजी। और ये जो मीम आपको लिखा हुआ मिल रहा है तो वो तो
تجوید کا رول ہے نا کہ جب نون ساکن کے بعد میم آتا نون ساکن کے بعد جب حرف با آتا ہے تو وہ پھر میم کی ساؤنڈ آپ کو نکالنی ہوتی ہے. لنسفام بن ناسیہ، تو اس وجہ سے جو ہے یہ میم لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے، کنفیوژن تو نہیں ہے آپ کوئی؟ نہیں باجی. تنوین کے ساتھ یہ فعل کیسے ہے اور یہ کیا مزید ہے؟ یہ مزید نہیں ہے، یہ ثلاثی مجرد ہے. روٹ ورڈ کیا ہے؟ سین نون یا سین فا عین. سین فا عین. ٹھیک ہے، اور فائل کیا ہے؟ نحن. نحنو ہے. شاباش. آگے بتائیے ناسیتن، آیت 16. ناسیتن کاذبتن خاطئتن. یہ مرکب توصیفی بن رہا ہے. یہ کیسے؟ دونوں صفتیں کاذبتن خاطئتن. شاباش. کاذبتن اور خاطئتن یہ صفت ہیں. اور بھی کچھ بتا سکتی ہیں ان کے بارے میں؟ اور یہ وہ ہے نا فائل، اسم الفائل بھی ہے. اسم الفائل. شاباش. فائلتن کے وزن پہ، فائلتن کے وزن پہ. ٹھیک ہے، کاذبتن خاطئتن. شاباش، جزاک اللہ خیر. صدف سکندر. عمرانہ آگے کنٹینیو کریں پلیز. جی، فا جو ہے یہ فا رابطہ ہے، لام جو ہے لام امر ہے، یدعو فعل مضارع مجزوم ہے، ہوا کا فعل ہے، دال عین واو اس کا روٹ ورڈ ہے، نادیہ مفعول بھی ہے، اور ہو جو ہے نا وہ مضاف الیہ ہے. اس کے بعد سندعو سین جو ہے حرف استقبال ہے، ندعو دوبارہ فعل مضارع ہے، دال عین واو اس کا روٹ ورڈ ہے، نحنو کا فعل ہے. یہ زبانیہ یہ مفعول بہی ہے. کلا اچھا حرف ہے. ایک منٹ عمرانہ، آپ جو جی یہ بتا رہے ہو کہ یدعو اور ندعو، فلیدعو، یدعو فعل ہے، دال عین ہاں، واو اس کا روٹ ورڈ ہے. روٹ ورڈ کون سا ہے یہ؟ ناقص الواوی ہے. واوی ہے. ٹھیک ہے، تو بتائیے یہ یدعو کیسے بنا دال عین واو سے؟ دال عین واو سے یدعو کیسے بنا؟ یدعو جو تھا نا یہ یدعو وہ تھا. دال عین واو باب نصرہ سے. اب بتائیے یہ ہوا مضارع کیسے بن رہا ہے؟ وہ مضارع جو ہے نا یہ یدعو وہ بنتا ہے، لیکن اس سے پہلے حرکت ہے، اس لیے کون سا رول اپلائی ہو رہا ہے یہاں پہ؟ رول نمبر 3 اپلائی ہوتا ہے. رول نمبر ناقص کا رول نمبر نہیں، رول نمبر 2 اپلائی ہوگا نا کہ ایگزیکٹلی حرف رول نمبر 2 ادرا کیا جو ہے کہتے وہ مضموم، حرف علت جو ہے وہ مضموم ہو ہیں؟ تو اس سے پہلے اگر پیش یا زیر ہو تو حرف علت ساکن ہو جاتا ہے. تو ٹھیک ہے. یدعو تھا نا یہ ینصرو کی طرح. یا فولو کے وزن پہ آپ نے دال عین واو کو ڈالا تو ہوا مضارع بنا یدعو. ہاں، تو اس سے حرف علت پہ وہ ہے پیش ہے، اور اس سے پہلے بھی پیش ہے، تو اس لیے حرف علت ساکن ہو جائے گا. اور صحیح. لیکن یہاں پہ یہ لام امر آنے کی وجہ سے یہ حرف علت یہاں ڈراپ ہو گیا ہے نا. وہ رول تو شاید اب نے ابھی کیا نہیں ہے. جی. صحیح. اچھا. اور یہ ندعو میں بھی ندعو تھا یہ، لیکن یہاں پہ جو ہے نا یہ قرآنی اسلوب ہے لکھنے کا جس میں یہاں پہ واو ڈراپ ہوا ہوا ہے، ورنہ یہ مرفوع ہے یہ فعل مضارع ندعو، کیونکہ اس سے پہلے کچھ بھی نہیں آ رہا ہے نا جو اس کو مجزوم یا منصوب کرے. تو ندعو ہمیں تو فائنل فارم ویسے ہی مل رہا ہے نا کہ یدعو آپ کے پاس وہ آ رہا ہے
हुआ मुदारे, जी तो उसके अकॉर्डिंगली अगर आपको नाहनु बनाना होगा तो वो कैसे बनेगा? नदउ, नदऊ, हाँ वैसे ही बनेगा सही वो, है, नदऊ वो तो था, फिर वो नदऊ बनेगा। सही है। तो ये इसका फाइनल फॉर्म है, ठीक है, यदउ नदउ। और ये जो है जो लामे अमर लगा है, इसको अब एक्सप्लेन करो कि जब ये यदउ बना तो फिर कैसे आप उसको कैसे अब वो करोगे, ये लाम कैसे बना? फेले लामे अमर लगने से फेले मुदारे जो है वो मजजूम हो जाता है। तो अब मजजूम होने की सूरत में ये तो वाव जो था वो पहले से ही मजजूम है इसमें, तो इसमें ये होगा कि हरफ इल्लत को आप ड्रॉप कर देंगे जी, शो के ये मजजूम है। जब हमने अमर बनाने के तरीके सीखे थे तो उसमें हाजिर का एक तरीका था और गायब और मुतकल्लिम का एक तरीका था, ठीक है। हाजिर का तरीका आप लोगों ने जी सीखा हुआ है और आप लोग करते भी रहे हो। ये जो है गायब का है, ये हुआ का बना रहे हैं ना हम। आई एम टॉकिंग टू एवरीबॉडी, जी ठीक है। तो हुआ का जो गायब के सीगों का क्या होता था कि उसमें सिर्फ लामे अमर ऐड कर देते हैं। जो अलामत मुदारे है जो शुरू में जो होती हैं, या ता या और जो हमजा और नून होता है वो ड्रॉप नहीं होते। अलामत मुदारे ड्रॉप नहीं होती है, सिर्फ लामे अमर ऐड कर दिया जाता है। और लाम कलमा जो है वो साकिन कर दिया जाता है, नून अराबी ड्रॉप हो जाते हैं, नून निस्वा जो है वो कायम रहते हैं। सही। तो ये क्या था, ये यद ऊ था, सही है। यद ऊ के आखिर शुरू में जब आपने वो लगाया आपने जब वो रूल नंबर 2 जब अप्लाई किया तो वो साकिन हो गया ना, और उससे बना वो यद ऊ, आइन वाव पेश ऊ आखिर में आ रहा है, ठीक है। अब आप इसका जब अमर बना रहे हैं, आप शुरू में लाम अमर, तो ऑलरेडी आपको लाम कलमा साकिन करना है, तो वाव साकिन ही आप ऑलरेडी है वहां पर। उसके ऊपर जब एक और साकिन गया तो डबल साकिन की वजह से वो हरफ इल्लत जो है वो ड्रॉप हो जाएगा, वो इतना बोझ सह नहीं सकता, वैसे ही वो वीक लेटर है बेचारा, ठीक है। और ये एक रूल है फेले नाकिस का जो इंशाल्लाह माइंदा हम सीखेंगे। जब भी डबल साकिन आ जाता है कोई उसको लाम कलमे को साकिन करने की वजह से या फेले अमर बनाने की वजह से, तो वो साकिन लेटर डबल साकिन की बोझ सह नहीं सकता, वो ड्रॉप ही हो जाता है ऑल टुगेदर। इसीलिए आपको फल यदऊ के आखिर में कोई वाव साकिन नजर नहीं आ रहा है, सही है। और लामे अमर, ये जो लामे अमर वैसे तो लाम जबर के साथ होता है, तो यहाँ पे लाम साकिन क्यों है ये फल में? तो वो मैंने आपको बताया था कि पहचान ही उसकी है कि लामे कई एक वो भी लाम जबर के साथ है, लामे अमर वो भी लाम जबर के साथ है। लेकिन कुरान में आप कैसे पहचानेंगे लामे अमर को? लामे कई जो होगा जो कि नवासिब मुदारे है वो तो लाम जबर ही रहेगा, लेकिन लामे अमर उसकी पहचान ये है कुरान में कि वो उससे पहले जो है एक हरफ अतफ आता है जिससे मिला के पढ़ने की सूरत में वो साकिन हो जाता है। तो ये फल फ का आना और लाम का साकिन होना इट शोज के ये लामे अमर है, सही है। इज दैट क्लियर विद एवरीवन? जी बाजी। एक की समझ में आया है? जी आगे। आगे जी आगे। अल्हम्दुलिल्लाह। चलें आगे बताइए इमराना। कल्ला, कल्ला हर्फ है, ला जो है ला नाहिया है, तो ते जो है वो उसमें तोते की जो है वो फेले मुदारे मजीद है, अंता का फेल है, तो वाव एन इसका रूट वर्ड है। और ये फेले मुदारे जो है ला नाहिया की वजह से फेले मुदारे मजजूम है हो गया है। सही, वो जो है वो मफूल भी ही है। ठीक है, बस जुद वाव अतफ है, उस जुद जो है फेलो अमरन है, अंता का फेल है, सीन जीम दाल इसका रूट वर्ड है। वाव दोबारा अतफ है, एक तरब जो है वो फेले अमर है, वो मजीद है ये। और ये अंता का फेल है, ऑफ रा बा इसका रूट वर्ड है। ठीक है। ये जो ला तोते हूँ
بتایا آپ نے. لا کو ہم کیا کہیں گے؟ لا ناہیہ ہے. لائے نہیں کہیں گے, حرف نہیں کہیں گے, صحیح ہے, یا حرف جزم, جو بھی آپ کہیں, ٹھیک ہے. زیادہ اپروپریٹ ہے لائے نہیں, صحیح ہے. اور جو اس کے بعد فعل ہے طوطے, جس کو اس نے مجزوم کر دیا ہے, وہ کیا کہلائے گا؟ فعل مضارع مجزوم ہو گیا. اگر میں کہوں کہ فعل نہیں ہے یہ, تو اٹ ول بی رائٹ اور رانگ؟ صحیح ہوگا, فعل نہیں رہے گے. فعل نہیں بھی ہے نا یہ, ٹھیک ہے. جی یس مضارع مجزوم ہے ڈیفینیٹلی, بٹ کیونکہ اس سے پہلے لائے نہیں آیا ہے تو اس کو فعل نہیں بھی کہہ سکتے ہیں. از دیٹ کلیئر وتھ ایوری ون؟ ویسے پھر یہ امر نہیں ہوگا, یہ اس کی بات نہ تو ہے نا, امر ہے, امر کی کیٹیگری میں ہے نا. امر اور نہیں دونوں ہی تو ہے, یا تو کرو یا نہیں کرو, دونوں ہی حکم ہے نا. تو یہاں پہ نہیں کرنے کا کہا جا رہا ہے, تو وہ بھی امر کی اس میں آ رہا ہے نا. امر میں ہے نا, پیش ہے. ہاں صدف انور, جی باجی, جو ہم نے فعل آواز آ رہی امر, باجی؟ جی فعل امر اور فعل نہیں, صحیح ہے. تو فعل امر میں ہم کیا کہہ رہے تھے؟ کسی کام کی کرنے کا حکم دے رہے ہوتے ہیں. فعل نہیں میں کسی کام کے نہیں کرنے کا حکم دے رہے ہوتے ہیں. ون اینڈ دا سیم تھنگ, مطلب دونوں ہی آرڈر فارم ہے, ٹھیک ہے. اور یہ وجب بھی امر ہے اور وقترب بھی امر ہے, تینوں امر ہے فعل امر نا. بالکل بالکل. میں کیا بتا رہی ہوں, کیونکہ اس چیز کا آپ کے ہوم ورک سے تعلق ہے, اس لیے یہ چیز سمجھ لیں پلیز. لا جو ہے یہاں پہ لا پوتی ہوں کی بات کر رہی ہوں, لا لائے نہیں ہے, اور اس کے بعد جو یہ توتے آ رہا ہے جو کہ مضارع مجزوم ہے, اس کو ہم فعل نہیں بھی کہہ سکتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے؟ اگر آپ کو کوئی آیت دی جائے, اس میں سے کہا جائے کہ فعل نہیں ڈھونڈیں, تو اب ایسا نہ ہو کہ آپ گھبرا جائیں اور کنفیوژن کے دورے پڑنا شروع ہو جائیں کہ یہ فعل نہیں کیا چیز آ گئی. فعل نہیں از مضارع مجزوم which is coming just after لائے نہیں. Is that clear? جی باجی. شاباش. اچھا ٹیچر, ایک بات پوچھنی ہے. جو لا نفی ہوتا ہے, جو سمپل نیگیشن چینج نہیں کرتا فعل, ہاں سمپل نیگیشن, وہ اس کیٹیگری میں نہیں آتا نا, جو آپ کہہ رہی ہیں فعل نہیں, وہ تو نہیں ہوتا نا. obviously وہ تو اس کو کوئی تو نہیں عربی کہتے چینج فعل نہیں نہیں. کرتا, وہ تو فعل لائے نفی کہلائے گا. اسی لیے میں کہہ رہی ہوں کہ آپ اس لا کو لائے نہیں کہیں, کیونکہ وہ لائے نفی ہے, ٹھیک ہے. لائے نہیں, اور وہ فعل نہیں. جو اس کے بعد جو لائے نفی ہوگا نا, جو سمپل نیگیشن والا ہے, اس کے بعد جو فعل ہوگا وہ کیا کہلائے گا؟ اس کو آپ فعل نفی کہہ سکتے ہیں, مضارع منفی کہہ سکتے ہیں. جی کہہ سکتے ہیں, بالکل کہہ سکتے ہیں. لیکن یہ والا کیا کہلائے گا؟ فعل نہیں, کیوں کہ اس سے پہلے لائے نہیں آ رہا ہے. فرق ہے دونوں میں نا. اعرابی چینجز آ جاتے ہیں, اس میں کوئی اعرابی چینج نہیں ہوتا, اس میں اعرابی چینج ہو گیا ہے نا. چلے الحمدللہ یہ ہمارا ہوا. اور یہ طوطے جو ہے اس کا روٹ ورڈ کیا ہے عمرانہ؟ جی طوطے جو لفظ ہے, ایک منٹ صدف میں پوچھتی ہوں ابھی آپ سے. طوطے جو روٹ ورڈ ہے, سوری طوطے جو فعل ہے اس کا روٹ ورڈ کیا ہے؟ واو عین. تو واو عین. جی اجواف الوادی. جی, لیکن چونکہ یہ مزید ہے تو we will not comment on it, ٹھیک ہے. جی صدف سکندر بولیں. جی باجی, یہ جو سند او تھا, جیسے فلیاد او تھا نا, ایسے سند او تھا, تو اس میں بھی واو ڈراپ ہوا ہے. جی اس میں وہی بتا رہی تھی نا, یہ کہ قرآن کا اسلوب کے طور پہ اس طرح سے لکھا گیا ہے. اچھا, ویسے کوئی رول یہاں پہ ایز سچ کوئی ڈراپنگ کا وہ رول نہیں ہے. ڈراپ ہوا.
وہ جو قرآن میں جو ایک سنکرنائزیشن آ رہی ہوتی ہے نا، جو ملکوتی غنا ہوتا ہے کہ وہ رائمنگ ایک ورڈز چل رہے ہوتے ہیں، فَلْيَدْعُ سے سَنَدْعُ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، اور کوئی؟ چلیں اب نیا رول سیکھ لیتے ہیں ہم. ناقص کا رول نمبر 4، اگر حرف علت کے بعد والا حرف ساکن ہو اور حرف علت سے پہلے زبر ہو تو علت ڈراپ ہو جاتی ہے، حرف علت ڈراپ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اب مجھے بتائیں جو ناقص کا روٹ ورڈ ہوتا ہے اس میں حرف علت کون سے کلمے پر ہوتا ہے؟ لام کلمہ. لام لام کلمے پر ہوتا ہے نا، یا تو لام کلمے پہ جب واو یا یا آئے تو ہم کہتے ہیں یہ ناقص کا روٹ ورڈ ہے. ایسا ہی ہے؟ جی جی جی. اب دوبارہ دیکھیں رول نمبر 4 کیا کہہ رہے ہیں، اگر حرف علت کے بعد والا حرف ساکن ہو. حرف علت تو ہے ہی لام کلمے پر، اس کے بعد کون سا حرف آئے گا؟ یہ کس چیز کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ؟ جی مزید یا کی بات ہو رہی ہے. یا یہ جو فعالت لکھا ہوا ہے اور ماضی میں وہ جو ہم کا جو ہوتا ہے اس میں ایگزیکٹلی. واو جو ساکن آتا ہے. تو پیاری بہنوں بات یہ سمجھ لیں کہ یہاں پر جو بات ہو رہی ہے نا وہ روٹ ورڈ کو مولڈ میں ڈالنے کے بعد کی بات ہو رہی ہے. یو گیٹ مائی پوائنٹ؟ جی روٹ ورڈ تو ہے ہی لام کلمہ، اس کے بعد کون سا آپ کو حرف ملے گا؟ اس کے بعد تو کوئی حرف نہیں ملے گا. حرف ملے گا اس صورت میں جب آپ اس کو مولڈ میں ڈالیں گے. ایسا ہی ہے؟ جی تو اس سینٹنس کو سمجھیے، بھلے چاہے آپ نے نیچے نظریں مار لی ہیں اور آپ کو پتہ چل گیا ہے، اور میں نے اسی لیے اس طرح سے رکھا تھا کہ آپ کو سمجھ آ جائے، لیکن پلیز سمجھ لیں آپ کہ اگر حرف علت کے بعد والا حرف ساکن ہو، اور بعد والا حرف کس طرح سے آئے گا؟ جب اس کو مولڈ میں ڈالیں گے اس وقت کی بات کر رہے ہیں ہم. ٹھیک ہے، اور حرف علت سے پہلے زبر ہو تو علت پہ ڈراپ ہو جاتی ہے. اب مثال دیکھیں، دال عین واو باب نصرہ، ماضی ہیا بنانا ہے. باب نصرہ کیا ہے؟ ماضی کس سے بنتا ہے؟ نصرہ یعنی فعلا. فعلا سے ہیا کیا بنے گا؟ فعلت. جی سامنے لکھا ہوا ہے نا فعلت. فعلت میں کہ مولڈ میں آپ نے دال عین واو کو ڈالا تو کیا بنا؟ دعوت. ٹھیک ہے، تو سمجھ آئیے جو اردو میں ہم دعوت کہتے ہیں وہ کہاں سے آتا ہے؟ وہ ادھر سے آتا ہے. دعوت. صحیح ہے. اب کیا یہ رول کیا کہہ رہا ہے کہ اگر حرف علت کے بعد والا حرف ساکن ہو. اب بعد والا حرف مل گیا آپ کو، حرف علت تو واو ہے، اس کے بعد بار والا حرف ساکن ہو، جب آپ نے مولڈ میں ڈالا تو آ گیا نا اس کے بعد والا حرف، اور حرف علت سے پہلے زبر ہو. ایسا ہی مل رہا ہے، تو علت جو ہے وہ ڈراپ ہو جائے گی اور کیا بنا؟ دعت. فائنل فارم. دعا وہ تھا، ہوا تھا، اس نے پکارا، اس مذکر نے پکارا ہے نا. دعت کیا ہوگا؟ اس مونس نے پکارا. اس ایک مونس نے پکارا. ٹھیک ہے، نیکسٹ ایگزامپل دیکھیں، را میم یا باب ضربا، ماضی ہیا بنائے. ضربا ضربت فعالت کے وزن پہ. ٹھیک ہے، رمیت. صحیح ہے. رول دیکھیں کیا کہتے ہیں، اگر حرف علت کے بعد والا حرف ساکن ہو، ایسا ہی ہے، یا کے بعد تا ساکن ہے، اور حرف علت سے پہلے زبر ہو تو علت ڈراپ ہو جائے گی. تو فائنل فارم کیا ملا؟ رمت. را میم یا کا مطلب ہوتا ہے پھینکنا، رمی کرنا، جو ہم حج کے موقع پہ شیطان کو کنکریاں مارتے ہیں، رمی کہتے ہیں. تو رمت کیا ہوگا؟ وہ پھینکتی ہے، اس ایک مذکر نے پھینکا. مونس نے پھینکا. رمت. ٹھیک ہے، نیچے دیکھیے لام قاف یا، لام قاف یا
बाब समिया, माजी हिया बनाइए, समिया फाइलत के वजन पर, ठीक है। लकियत, अब बताइए रूल क्या कहता है, अगर हर्फ इल्लत के बाद वाला हर्फ साकिन हो, तो साकिन तो है ता साकिन, और हर्फ इल्लत से पहले जबर हो, क्या जबर मिल रहा है आपको यहाँ पे? जेर है तो जेर है, तो फिर क्या होगा, फिर यही फाइनल फॉर्म रहेगी, कोई चेंज करना ही नहीं है। रूल नंबर 4 विल नॉट बी अप्लाइड ओवर हियर, इज दैट क्लियर? लकियत विल रिमेन लकियत, और लाम खौफ या लक के से मुराद होता है मुलाकात करना, ठीक है। लकियत उस एक मुअन्नस ने मुलाकात की या मिली, ठीक है, समझ आ गई? जी बाजी। तो हमें क्या पता चला कि ये रूल जो है, रूल नंबर 4, ये माजी के अना, अंता, अंती उस पर अप्लाई नहीं होगा, बल्कि सिर्फ माजी हिया पर अप्लाई होगा। यही हमें नजर आ रहा है ना, ठीक है। सो गए, बस ये सारे माजी पे अप्लाई होंगे। माजी सिर्फ हिया हिया की, पर हो। हाँ माजी हिया पे, सिर्फ पूरे माजी पे नहीं। सही, चले आप माजी लिखें, हिया पा लाम वाओ, लाम वाव। डॉक्टर रिजवाना, मेरी मगरिब जा रही है, मैं जरा मगरिब पढ़ लूं। जी जी श्योर। ता लाम वाओ, बाब नसरा से बनाइए हिया, माजी हिया, पा लाम वाव ना, जी जी, ता लाम वाओ, ता लाम वाव। तलवत, तलवत, तलवत और तलैत। क्या बन रहा है फाइनल फॉर्म? तलत। तलत, यस तलत, ठीक है। तलत उस एक मुअन्नस ने पढ़ा, ठीक है। आई होप कि ये समझ आ गया होगा। होमवर्क देख लीजिए प्लीज, क्योंकि हमारा भी टाइम ओवर होता हो गया, दूसरे पढ़ने जा रही है। होमवर्क देख लीजिए प्लीज। कोई इसके बारे में कोई सवाल हो तो आप मुझे मैसेज करके पूछ लीजिएगा, या नेक्स्ट क्लास में दोबारा हम इसको रिपीट करेंगे, ठीक है। सूरतुल कदर को क्लास डिस्कशन के लिए तैयार करना है। क्वेश्चन ए, क्वेश्चन बी क्या है, दी गई आयत में फेल मादी हुम अंडरलाइन कीजिए। ये आयत दी गई है, इसमें आपको क्या करना है, फेल माजी हुम अंडरलाइन करना है, सिर्फ, कोई एनालिसिस नहीं चाहिए, ठीक है। इल्लल लदीना सबरू व अमिलुस सालिहाति उलाइका लहुम मगफिरतुम व अजरुन कबीर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, दी गई आयत से फेलुल नहीं निकाल कर लिखिए और तज्जिया कीजिए। दी गई आयत कौन सी है, नीचे जो दी गई है, फ़क़ालू अलल्लाहि तवक्कलना रब्बना ला तजअलना फितनतल लिल कौमिज़ ज़ालिमीन। अभी हमने बहुत बात की लाए नहीं और फेलुल नहीं पर, आप पहचान सकते हैं, उसको निकालें, लिखें और उसको एनालाइज करें, जैसे फेल को की एनालिसिस करते हैं वो 7 पॉइंट्स के साथ। इज दैट क्लियर? नेक्स्ट जो इस क्वेश्चन नंबर 2 का नेक्स्ट पोर्शन क्या है, अज़माइर अल मुत्तसिला, यानी अटैच्ड ज़माइर जो है, अटैच्ड ज़माइर वाले अल्फाज सिर्फ अलग करके लिखने हैं। इसी आयत में फ़क़ालू अलल्लाहि, इस वाली आयत में जो मुत्तसिला ज़माइर वाले अल्फाज हैं उनको सिर्फ लिखना है, उसकी कोई एनालिसिस नहीं करनी। सवाल गौर से पढ़ के और फिर अटेम्प्ट कीजिएगा, और जितना पूछा गया है उतना ही कीजिएगा, ठीक है। चले, अगर कोई सवाल हो तो पर्सनल मैसेज कर लीजिए। बोलें। सिर्फ इस पे पहले नहीं का ही तज्जिया करना है ना, और उसका करना है अलग निकालनी है अटैच जमीर, बस ना, दो चीजें। जी जी जी। क्वेश्चन नंबर 1 जो था, बी का क्वेश्चन नंबर 1, उसमें क्या करना था, फेले माजी हुम अंडरलाइन करने हैं बस। आप ये आयत अपने पास कॉपी कीजिएगा और फेले माजी हुम आपको लगता है इसमें कोई है, उसको सिर्फ अंडरलाइन कर दीजिए बस, ठीक है। ठीक ठीक।
صحیح، جزاک اللہ خیر۔ وما علينا إلا البلاغ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.